बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। आज मैं आपके साथ ऐसे 3 जादुई अल्फाज का अमल शेयर करूंगी, ऐसे 3 जादुई अल्फाज का वजीफा शेयर करूंगी जिसमें बहुत से राज पोशीदा हैं, और जो बंदा ये अमल कर लेता है, ये लफ्ज पढ़ लेता है, तो अल्लाह ताला गैबी तरीके से उसे अता करता है। यूं कह लें कि गैबी हाथों से उसके हर काम में बरकत होती है और हर काम खुद ब खुद बनता चला जाता है, मसला हल होता जाता है, और जो वो मांगता है अल्लाह ताला उसे फौरन अता भी कर देता है। आज का अमल, आज का वजीफा बड़ा खास है, बड़ा अनमोल ये वजीफा है, और इसे इसमें आजम भी कहा जाता है। इस वजीफे को आप नजरे बद से महफूज रहने के लिए कर सकते हैं, हसद से बचने के लिए, जादू जन्नात के वार से हिफाजत के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा रिज्क और दौलत में बरकत के लिए, वसत के लिए, कुशादगी के लिए भी आप ये अमल, ये वजीफा कर सकते हैं। कुरानी अमल है, इसकी बड़ी फजीलत है, इन अल्फाज की बड़ी ही अहमियत है, और ये कुरान की अजमत है, और इसके मोजज़ाती जो पहलू हैं वो अल्लाह की हिकमत की अलामत है। अलिफ लाम मीम अल्लाह ताला की हिकमत और कुरान के इजाज की निशानी है। अल्लाह ताला ने इस हरफ को एक खास मकसद के तहत नाजिल किया, जिसकी हकीकत का मुकम्मल इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है। मैं बस आपको इतना बता सकती हूँ कि ये लफ्ज पढ़ने से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके हर बिगड़े हुए काम को सुलझा देगा, रूहानी बरकत आपको हासिल होगी। अलिफ लाम मीम पढ़ने से इंसान को रूहानी सुकून और बरकत हासिल होती है, जिस तरह मैंने पहले भी जिक्र किया है। कुरान के हर हर्फ पर नेकी मिलती है, तो अलिफ लाम मीम के भी बेशुमार सवाब हैं, फायदे हैं, मोजज़ात हैं। कुरान से जो कुर्बत होती है ना बंदे की, वो अल्लाह ताला के उसे नजदीक कर देती है। और ये ऐसे अल्फाज हैं जिनको पढ़ने से, जिनको दोहराने से, जिनको याद करने से अल्लाह ताला आपको हिदायत नसीब करेगा, एक नूर अता करेगा, गैबी मदद अता करेगा। इसके अलावा आप जो मांगते जाएंगे अल्लाह ताला आपको फौरन अता करेगा। किसी भी खास मकसद को हासिल करने के लिए, किसी भी परेशानी को खत्म करने के लिए, किसी भी दुआ को मकबूल करवाने के लिए, या जादू जन्नात के वार से बचने के लिए, हसद से बचने के लिए, दुश्मनों की दुश्मनी से बचने के लिए, जालिमों के जुल्म से बचने के लिए आप ये अमल, ये वजीफा जरूर करें। छोटा सा अमल है, लेकिन इसके फायदे, इसके मोजज़ात और इसके करिश्मात बहुत ज्यादा हैं, और इस अमल के करने से अल्लाह रब्बुल इज्जत की जो गैबी मदद है वो लाजम हो जाती है, और गैबी हाथों से रब्बे करीम फिर आपकी मदद फरमाते हैं। यूं कह लें कि फरिश्ते आपके घर में हर वो चीज रख कर जाएंगे जिसकी आपको जरूरत होगी, तलब होगी। अगर आपको रिज्क और दौलत की जरूरत है, तो रिज्क और दौलत फरिश्तों के हाथ रब्बे करीम आपके घर पहुंचा देगा। इसके अलावा अगर आप नजर बद से महफूज रहना चाहते हैं, जालिमों के जुल्म से, हासिदों के हसद से बचना चाहते हैं, तो फिर भी आप इस अमल को, इस वजीफे को जरूर करें। और बस तसव्वुर में आपने फूंक मार देनी है, और फिर दुश्मन जो होगा, जालिम जो होगा, उसका तमाशा पूरी दुनिया देखेगी। अल्लाह ताला उसे अपने मसले में मुब्तला करेगा, वो किसी ऐसे मसले में फंस जाएगा जिसका उसे ना हल नजर आएगा और ना ही वो उस मसले से निकल सकेगा। अल्लाह ताला उसे दुनियावी परेशानियों और उलझनों में ही उलझा देगा। तो इन 3 अल्फाज को आपने पढ़ना किस तरीके से है, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। सबसे पहले आपने इस अमल को, इस वजीफे को जब पढ़ना है, तो अपने मकसद को और अपनी नीयत को अपने जहन में रखना है। मैं हर वजीफे में ये बात कहती हूँ, हर वीडियो में मैं ये बात बताती हूँ कि जो भी आपका मकसद होगा, हाजत होगी, उसकी आपने नियत करनी है, और हर अल्लाह के जिक्र को बावजू हालत में करना है। और ज्यादातर मैं इस बात पर तवज्जो देती हूँ, जोर देती हूँ कि जब भी आपने अल्लाह का जिक्र करना है, या तो किसी नमाज के बाद कर लें, या फिर अलग कमरे में बैठकर करें, और जाए नमाज पर बैठकर करें। क्योंकि हम कोई खास काम करते हैं, कोई खूबसूरत सा काम करते हैं, तो बड़ी खूबसूरत सी हम जगह मुंतहिब करते हैं कि हम फलां जगह पर ये काम करेंगे तो हमारी इज्जत में इजाफा होगा, या हमारे रेपुटेशन में इजाफा होगा, या जो भी हमारे जहन में बातें होती हैं। इसी तरह जब हम अल्लाह का जिक्र किसी पाक साफ जगह पर बैठकर करेंगे, तो अल्लाह खुशी खुशी हमें वो सब कुछ अता करेगा जिसकी नीयत लेकर, जो मकसद लेकर हम
اس پاکیزہ جگہ پہ بیٹھتے ہیں، تو آپ نے باوضو حالت میں اس عمل کو کرنا ہے، چاہے کسی نماز کے بعد پڑھ لیں یا پھر الگ کمرے میں بیٹھ کر جائے نماز پر بیٹھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، نیت ہے، خواہش ہے، مقصد ہے، اسے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ درود پڑھنے کے بعد آپ نے 313 مرتبہ الف لام میم، الف لام میم، الف لام میم، آنکھیں بند کر کے آپ نے یہ 3 قرآنی الفاظ پڑھنے ہیں، الف لام میم، الف لام میم، الف لام میم۔ ان الفاظ کو آپ نے آنکھیں بند کر کے پڑھنا ہے۔ آپ 100 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور 313 مرتبہ پڑھیں گے نا تو اس کی تاثیر کثرت میں شمار ہوگی، اور جب بندہ کثرت سے اللہ کا ذکر کر کے اللہ سے کچھ مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ فوراً عطا کر دیتا ہے۔ اور یہ ایسے بابرکت اور جلالی الفاظ ہیں جن کے پڑھتے ہی غیبی فرشتے آپ کے گھر میں دولت پھینک کر چلے جائیں گے۔ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اللہ تعالیٰ غیب سے آپ کو کروڑوں عطا کرے گا۔ اگر رزق کا مسئلہ ہے تو وہ مسئلہ حل ہوگا، دولت کا مسئلہ ہے تو وہ مسئلہ حل ہوگا، کسی مقصد میں کامیابی چاہتے ہیں تو کامیابی ملے گی، نوکری چاہتے ہیں، گھر چاہتے ہیں، گاڑیاں چاہتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں، بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، یا کسی اچھی جگہ رشتہ کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ بیٹی کا ہو چاہے وہ بیٹے کا ہو، کوئی بھی مقصد میں آپ کامیابی چاہتے ہیں، کسی پریشانی کو، کسی مسئلے کو ختم کرنا چاہتے ہیں، کسی الجھن سے نکلنا چاہتے ہیں، کسی مصیبت سے نکلنا چاہتے ہیں، کسی بھی مقصد کے لیے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، نیت کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور کسی بھی نماز کے بعد اس وظیفے کو کر لیں، یا کسی عام وقت میں آپ جائے نماز پر بیٹھ کر یہ عمل کریں، آخر میں پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اللہ سے رو کر دعا کریں، عاجزی اختیار کریں، انکساری کے ساتھ رو کر اللہ رب العزت سے مانگیں، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ دے کر اللہ سے مانگیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ اب جو لوگ جادو جنات کے مسائل میں مبتلا ہیں، جنہیں نظر بد لگ چکی ہے، نظر بد کی وجہ سے کاروبار تباہ ہو چکے ہیں، یا ان کے گھر میں لڑائی جھگڑے ہیں، یا ان کے کاروبار میں بندشیں ہیں، رکاوٹیں ہیں، بزنس میں کوئی مسئلہ ہے، یا جادو جنات کی وجہ سے گھر والے بیمار پڑ گئے ہیں، یا آپ نظر اتارنا چاہتے ہیں، تو پھر بھی آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے، اور نظر بد سے محفوظ رہنے کے لیے، حاسدوں کے حسد سے بچنے کے لیے، جادو جنات کے وار سے، بری آفات و بلیات سے، برے حادثات سے، حادثاتی موت سے، ناگہانی آفات و بلیات سے بچنے کے لیے آپ نے اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے، توجہ سے سنیں۔ سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور آیت الکرسی کس طریقے سے پڑھنی ہے، توجہ سے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اسی ترتیب سے آپ نے 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، ہر بار بسم اللہ کو ساتھ ضرور ملانا ہے، اور الف لام میم کو بھی ساتھ ضرور ملانا ہے، اور پھر آپ نے آیت الکرسی 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کی برکت سے ہمیں ظالموں کے ظلم سے، دشمنوں کی دشمنی سے، حاسدوں کے حسد سے، جادو جنات کے وار سے محفوظ رکھنا، اور دنیا کی چاروں طرح کی آفات و بلیات سے ہمیں اپنی حفاظت میں رکھنا، برے حادثات سے محفوظ رکھنا، حادثاتی موت سے محفوظ رکھنا، اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اور ہمارے گھر بار، اہل و عیال، کاروبار کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ اپنے لفظوں میں آپ اللہ سے دعا کریں، اس بابرکت عمل کو آپ ضرور کریں، خود بھی پڑھیں، اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنے جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور جب آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے، تصور میں آپ نے پھونک مار دینی ہے کہ مولا جو بھی دشمن ہے اسے غرق کر دے، اسے اپنے انجام تک پہنچا، اور وہ خود ہی اپنی موت مرے، ہمارا کوئی نقصان نہ وہ کر سکے، اور جو اس نے ہمارا نقصان سوچا ہے مولا وہ اسی پر پلٹ کر جائے، ہمارا کوئی نقصان نہ ہو۔ اپنے لفظوں میں آپ اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ اس عمل کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور میں آپ کو یہ کہتی ہوں کہ آپ روزانہ جادو جنات سے بچنے کے لیے، اور ظالموں کے ظلم سے بچنے کے لیے، حاسدوں کے حسد سے بچنے کے لیے نمبر 2 پہ وظیفہ بتایا، یہ روزانہ پڑھیں۔ آج میں نے آپ کو جو وظائف بتائے ہیں، یہ دونوں وظائف بڑے طاقتور ہیں، اور جب آپ ان کو کر لیں گے تو پھر اس عمل کے کرنے سے آپ کو کیا کیا فائدے ہوں گے یہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، اور پھر ہمیں دوبارہ کامنٹ باکس میں بتائیں گے کہ آپ کے اس وظیفے نے ہمیں یہ فائدہ دیا۔ انشاءاللہ یقین کامل کے ساتھ ضرور پڑھیں، اور رب کریم کی مدد کو آسمانوں سے اترتا ہوا خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔